أمير المؤمنين مولى علي علي، أمير المؤمنين مولى علي علي، أمير المؤمنين مولى علي علي، أمير المؤمنين مولى علي علي. ارشاد حضرت علی علیہ السلام، خوشا نصیب اس کے جس نے آخرت کو یاد رکھا، حساب و کتاب کے لیے عمل کیا، ضرورت بھر پر قناعت کی اور اللہ سے راضی و خوشنود رہا۔ امیر المؤمنین مولا علی علی، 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 امیر المؤمنین مولا علی علی۔